پیپلز پارٹی کا افغان معاہدے کی تفصیلات سامنے لانے کا مطالبہ. رضا ربانی کا سینٹ اجلاس میں کہنا تھا کہ معاہدے پر افغان حکومت کے تحفظات ہیں. شہری رحمان بولی پاکستان نے افغان معاہدے میں تعمیری کردار ادا کیا. معاہدے پر اشرف غنی نے سوال اٹھائے ہیں. وزیر خارجہ اس حوالے سے ایوان کو اعتماد ملے. ہمیں عزت سے جواب دیا جائے کہ ہمارا ملک اتنا بڑا حصے دار ہے اس اگریمنٹ میں. تو آپ کے ساتھ شاید بھی نہیں ہوا, فارن منسٹر کو یہاں پہلے کم از کم کمیٹی میں یا نیشنل سیکیورٹی کمیٹی بنی ہوئی ہے چیئرمین, دونوں ہاؤسز کی ایک بات نہیں ہوئی ہے ان میں. ہم کٹھیرے میں کھڑے رہے, ہندوستان سر پہ چڑھ چکا ہے, وہ اپنے آپ کو کنٹیگیوس پارٹنر کہہ رہے ہیں. پارٹنر اگر ہے کوئی تو ہم ہیں. فارن منسٹر نے پریس کانفرنس جو انہوں نے کل کی اپنی منسٹری میں, ان کو وہ بیان آ کے ہاؤس کے اندر دینا چاہیے تھا, بجائے اس کے کہ آج اپوزیشن یہ ڈیمانڈ کرے کہ جی فارن منسٹر اس ہاؤس میں آئے اور آ کے بات کرے. لیکن جناب چیئرمین, افسوس کی بات یہ ہے کہ اس دونوں ایوانوں کو موجودہ حکومت جو ہے اس نے ان دونوں ایوانوں کو ریڈنڈنٹ بنا دیا.